سامنے
زيارت
سكينة تنهى زندام دم توڑ گئی بھائی پھپھی اور غم زدہ چاروں طرف ہے ظلم کا پانی قید میں ہے گھنگور اندھیرا سلوات اللہ اللہ اس پہ ستم ایک اور ہے پیاس کلیجہ توڑ گئی سلوات اللہ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلوات اللہ خون بھرا عباس کا پرچم سب کی آس توڑ گیا خون بھرا سب کی یاد توڑ گیا پیاسی بچی غم کے چچا میں اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد پانی پانی کرتے خون رگوں میں سوکھ گیا جھیل سمندر دریا کو شرمندہ چھوڑ گئی